बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 23 जनवरी है और दिन है सोमवार का। सुप्रीम कोर्ट की मजीद डिटेल्स आपके सामने रखनी थी कि आज जो समाअत का मुकम्मल अहवाल था क्या हुआ, लेकिन सुप्रीम कोर्ट से एक और बड़ी खबर आई अब से चंद घंटे पहले, और इस खबर को मंसूर अली शाह साहब के इक़दामात से जोड़ा जा रहा है। और बदकिस्मती है कि इस वक्त जो अदलिया के अंदर लड़ाई है, जजेस के अंदर जो तकसीम है, तो हर इक़दाम जो है वो दोनों अतराफ़ का वो उस लड़ाई के तनाजुर में देखा जा रहा है। मामला ये है कि जो मंसूर अली शाह साहब हैं उन्होंने मामला फुल कोर्ट भेजने का कहा, जो तौहीन अदालत का मामला है। याहिया अफरीदी साहब, अमीनुद्दीन खान साहब, जमाल खान मंदोखेल साहब और मोहम्मद अली मज़हर साहब के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई आगे बढ़ाने के लिए उन्होंने कहा कि मामला फुल कोर्ट के सामने रखा जाए। और दूसरी तरफ आज 26वीं आईनी तरमीम में भी ये बात हुई कि मामला फुल कोर्ट के सामने रखा जाए। तो इस दोनों सूरतों में इंपॉर्टेंट पॉइंट यही है कि फुल कोर्ट जो है वो तश्कील दी जाए। और इसमें मैं आपको शुरू में एक चीज़ और अर्ज़ कर दूँ कि जो आईनी बेंच है उसके हवाले से आज सोशल मीडिया पे कुछ खबरें चली कि जस्टिस आयशा मलिक साहिबा ने 26वीं आईनी तरमीम के बेंच से ख़ुद को अलग कर लिया। ऐसा नहीं है, उन्होंने उस केस में ख़ुद को अलग किया है जो 17 जनवरी को जो याहिया अफरीदी साहब और अमीनुद्दीन खान साहब ने फैसला किया था कि वो केस जो मंसूर अली शाह साहब, आयशा मलिक साहिबा और इरफान सादत खान साहब के पास लगना था वो उनसे छीन कर आईनी बेंच को भेजा गया, और आईनी बेंच ने आज वो केस लगाया हुआ था। तो उस केस में उन्होंने खुद को उस केस से अलग किया है कि वो केस वो नहीं सुनना चाहती और उसके लिए वो अपनी रीजनिंग देंगी। तो 26वीं आईनी तरमीम का केस वो सुनेंगी। उन्होंने सवालात उठाए हैं, क्या सवालात उठाए हैं उस पर बाद में बात करेंगे। और साथ में एक और चीज़ अर्ज़ करूँ कि आज याहिया उन पर अतर मिनल्ला साहब पर बहुत तनकीद हो रही है। मैं उससे इत्तफाक नहीं करता जो अतर मिनल्ला साहब पे तनकीद हो रही है कि वो कोई उन्होंने साइड बदल ली है या उन्होंने को सरेंडर कर दिया है, इस पर मैं तफसील से बात करूँगा। लेकिन जो याहिया अफरीदी साहब ने काम किया है कि अब क्योंकि हर मामला ही फुल कोर्ट की तरफ जा रहा है, तो याहिया अफरीदी साहब ने जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का इजलास बुला लिया है 11 फरवरी के लिए सुप्रीम कोर्ट में 8 जजेस लगाने के लिए। और 8 जज जब हुकूमत के पसंदीदा आ जाएंगे, कोर्ट पैकिंग हो जाएगी, और वो जजेस जो नून लीग और पीपल्स पार्टी के वोटों से आएंगे वो नून लीग और पीपल्स पार्टी के मफाद को सर्व करेंगे। वो अपने हलफ के साथ नहीं जाएंगे, वो नून लीग और पीपल्स पार्टी के साथ अपनी कमिटमेंट पे जाएंगे। 25 नाम कौन से हैं वो अहमद बड़ाई साहब ने ट्वीट भी किया हुआ है, वो 25 नाम भी आपके सामने रखता हूँ। ये जो इजलास बुलाया है इन्होंने 11 फरवरी के लिए 2 बजे बुलाया है इन्होंने याहिया अफरीदी साहब ने। देखिए याहिया अफरीदी साहब पे जो सबसे ज़्यादा तनकीद हो रही है वो ये हो रही है कि वो इस निज़ाम की सहूलतकारी कर रहे हैं, बजाय इसके कि पहले 26वीं आईनी तरमीम का फैसला हो। वो पहले ही कोर्ट पैकिंग कर रहे हैं और जजेस नून लीग के हामी जजेस जो हैं, जो चाबी वाले खिलौने हैं, उनसे अदालतों को भरते जा रहे हैं। और 60 जज भर्ती कर रहे हैं तकरीबन 5 हाई कोर्ट्स में याहिया अफरीदी साहब, और 7 सुप्रीम कोर्ट में 8 जज ला रहे हैं। और इन 8 के बाद ये कहा जा रहा है कि फिर फुल कोर्ट बना दी जाएगी, और याही फुल कोर्ट के 8 ये जो नून लीग और पीपल्स पार्टी के वोटों से जो चाबी वाले खिलौने आएंगे 8 ये, और 7 4-5 जजेस पहले हैं जो, और बल्कि अब तो ज़्यादा हो गए। यानी देखें कि अमीनुद्दीन खान साहब, जमाल खान मंदोखेल साहब और नईम अख्तर अफगान साहब, मुसरत हिलाली साहिबा, इवन के याहिया अफरीदी साहब। तो ये इस तरह से कहा जा रहा है कि ये सारे जज एक तरफ होंगे 26वीं आईनी तरमीम के हक़ में, 8 जो नए आएंगे, और बाकी मुखालफत में होंगे। तो अक्सरियत जो है वो 26वीं आईनी तरमीम के हक़ वालों की होगी। तो यूँ 26वीं आईनी तरमीम को बचा लिया जाएगा। इसमें जो मेंबर्स हैं, अब आप देखें ना कि मेंबर्स का आपको पता चलता जाएगा कि कौन किस तरफ है। जो जुडिशल कमीशन का इजलास है 11 फरवरी के लिए, उसमें याहिया अफरीदी साहब हैं, मंसूर अली शाह साहब हैं, मुनीब अख्तर साहब हैं, अमीनुद्दीन खान साहब हैं, जमाल खान मंदोखेल साहब हैं। इसमें आपके सामने ही है कि याहिया अफरीदी साहब पतली गली से निकल जाते हैं, और मंसूर अली शाह साहब और मुनीब अख्तर साहब जो आइन कानून और उनके हलफ की बात होती है वो उसकी तरफ जाते हैं। अमीनुद्दीन खान साहब और जमाल खान मंदोखेल साहब जो मौक़िफ़ लेते हैं वो आपके सामने हैं। अख्तर हुसैन साहब जो बार के मेंबर हैं, पाकिस्तान बार कौंसिल के जो मेंबर हैं, उनका आपको पता ही है कि वो पाकिस्तान बार इस वक्त कहाँ पे खड़ी हुई है। और उसके बाद एक खातून जो है रोशन खुर्शीद साहिबा, वो उनको नॉमिनेट किया हुआ है स्पीकर अयाज सादिक ने। तो जिनको सेलेक्ट अयाज सादिक साहब करेंगे तो उनकी पोजीशन आपको बताने की ज़रूरत नहीं है। आज़म नज़ीर तारड़ साहब वज़ीर कानून, बताने की ज़रूरत नहीं है। मंसूर उस्मान अवान साहब, कुछ बोलने की ज़रूरत भी नहीं है कि वो कहाँ खड़े। फिर फारूक नाइक साहब, पीपल्स पार्टी को जो हुक्म आता है वो उसी तरह वोट डालेगी, क्योंकि उन्होंने अपने 12 जज लगवा लिए हैं उन्होंने सिंध हाई कोर्ट में। फिर अली जफ़र साहब हैं और गौहर साहब हैं, ये 2 आपको पता है PTI से हैं, और ये 26वीं आईनी तरमीम के ख़िलाफ़ हैं। ये उन जजेस को सपोर्ट करेंगे जो अच्छे जज होंगे, और जिनको ज़ाहिर है मंसूर अली शाह साहब और मुनीब अख्तर साहब अच्छे जजेस को सिलेक्ट करेंगे जो मेरिट पे होंगे, और ये उन्हीं के साथ ही मोस्टली जाएंगे जो मेरिट के जजेस हैं। और साथ ही जो शेख आफ्ताब साहब हैं, ये नून लीग से हैं। ये नून लीग आपको पता ही है कि क्या हालात और सूरत हाल हैं। अब जो जज हैं ना कि कौन कौन से जजेस के नाम हैं, 25 नाम हैं,
اور ان میں سے 8 جج آنے ہیں. یہ 25 تو ججز کے نام ہیں ہائی کورٹ سے, اور کچھ وکلا کے بھی نام آئیں گے جن کو ڈائریکٹ سپریم کورٹ میں لانے کی بات کی جائے گی. تو جو 25 نام ہیں اس میں لاہور ہائی کورٹ سے علی نیلم صاحب ہیں, شجاعت علی خان صاحب ہیں, علی باقر نجفی صاحب ہیں, عابد عزیز شیخ صاحب ہیں اور صداقت علی خان صاحب ہیں. یہ 5 جج ہیں جن میں سے یعنی ٹوٹل 25 ہیں, 25 میں سے 8 لائے جائیں گے. دیکھنا ہے کہ کہاں سے 2 لیے جاتے ہیں, کہاں سے 1 لیا جاتا ہے. سندھ ہائی کورٹ سے محمد شفیع صدیقی صاحب جو چیف جسٹس ہیں وہ, نعمت اللہ پھلپوٹو صاحب, صلاح الدین پمر صاحب, محمد جنید غفار صاحب, ظفر احمد راجپوت صاحب ان کے نام ہیں. بلوچستان ہائی کورٹ سے ہاشم کاکڑ صاحب ہیں, اعجاز سواتی صاحب ہیں, کامران خان صاحب ہیں, ظہیر الدین کاکڑ صاحب ہیں اور عبداللہ بلوچ صاحب ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ سے عامر فاروق صاحب ہیں, محسن اختر کیانی صاحب ہیں, میاں گل حسن اورنگزیب صاحب ہیں, طارق محمود جہانگیری صاحب ہیں, بابر ستار صاحب ہیں. اب تک جتنے میں نے نام لیے ان میں سے جو کنفرم ایک نام ہے ان 25 میں سے, 5 اور بھی بتا دیتا ہوں پھر بتا دیتا ہوں. پشاور ہائی کورٹ سے اشتیاق ابراہیم صاحب ہیں, اعجاز انور صاحب ہیں, ایس ایم عتیق شاہ صاحب ہیں, شکیل احمد صاحب ہیں اور ارشد علی صاحب ہیں. ان 25 میں سے جو ایک نام کنفرم ہے 1000% جو بتایا جا رہا ہے جو حکومت کی طرف سے کہ ان کو ہم نے لانے سپریم کورٹ میں, وہ ہیں محترم جو عامر فاروق صاحب ہیں کہ ان کو ہر صورت میں سپریم کورٹ لایا جائے گا. اور اگر عامر فاروق صاحب آتے ہیں تو یہ 2032 میں چیف جسٹس پاکستان بھی بنیں گے اور یہ 2034 تک جو ہیں وہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں رہیں گے. 2032 میں خلائی جا کے چیف جسٹس پاکستان بنیں گے. تو اب یہ یحییٰ افریدی صاحب کا یہ جو اقدام ہے یہ اس کو لیا جا رہا ہے کہ یہ اس تناظر میں ہے جو آج جو منصور علی شاہ صاحب نے فیصلہ دیا ہے جس میں انہوں نے توہین عدالت کا کہا ہے کہ انہوں نے توہین عدالت کیا یحییٰ افریدی صاحب نے اور جوڈیشل آرڈر کو وائلیٹ کیا ہے یحییٰ افریدی صاحب نے, امین الدین خان صاحب نے اور جمال خان مدخیل صاحب نے, محمد علی مظہر صاحب نے. اب ان 4 میں سے 3 جج جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے ممبر ہیں. تو منصور علی شاہ صاحب کے ساتھ یہ کیسے جائیں گے؟ اور یحییٰ افریدی صاحب کو آپ کو پتہ ہے کہ وہ اجلاس بلا لیتے ہیں, انہیں پتہ ہے کہ حکومت کی اکثریت ہے, حالانکہ پہلے ان کو 26 ترمیم ڈیسائیڈ ہونے دینی چاہیے تھی, پھر وہ کورٹ پیکنگ کرنے کے بجائے آزاد اور اچھے ججوں کو میرٹ پلاتے. اب جو بھی جج آئے گا وہ سودے بازی کر کے آئے گا, ڈیل کر کے آئے گا. جو ڈیل کر کے آئے گا, سودے بازی کر کے آئے گا, وہ جج کیسے انڈیپینڈنٹ فیصلے کر سکتا ہے؟ وہ کبھی بھی اپنے حلف کے مطابق نہیں چلے گا. وہ کہاں سے چلے گا, کیسے چلے گا, وہ مجھے کوئی اس کی تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں ہے. اور اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ ایک ایسے ٹائم کے اوپر جب 9:30 بجے منصور علی شاہ صاحب نے 9:35 پہ فیصلہ سنایا تو اس کے بعد عدالتی وقت کے اندر یہ لیٹر جاری ہو گیا 11 فروری کے لیے. تو یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ یحییٰ افریدی صاحب نے جواب دیا ہے, حساب چکتا کر دیا ہے منصور علی شاہ صاحب کے ساتھ کہ یہ ہے جناب منصور علی شاہ صاحب, پھر یہ پکڑیں لیٹر. جوڈیشل کمیشن کے اجلاس میں نے بلا لیا ہے. اب آپ کہہ رہے ہیں نا کہ ہمیں پتہ ہے کہ ججوں کو 11 ووٹ کیسے پڑھنے ہیں اور ہمارے نامینی جج کو تو ایک ہی ووٹ پڑتا ہے. تو منصور علی شاہ صاحب پھر ہم کر رہے ہیں, کورٹ بھر رہے ہیں پھر نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے ججوں کے ساتھ, جو ہمارا آپ کر سکتے ہیں کر لیں. تو یہ تاثر جو بن رہا ہے, یہ تاثر ظاہر ہے پاکستان کی عدلیہ کے لیے خطرناک بھی ہے, خوفناک بھی ہے, تباہ کن بھی ہے. تو یہ جو لڑائی ہے, اس لڑائی میں نقصان منصور علی شاہ صاحب کا نہیں ہو رہا, نقصان منیب اختر صاحب کا نہیں ہو رہا, نقصان شاہد وحید صاحب کا نہیں ہو رہا, نقصان عائشہ ملک صاحبہ کا نہیں ہو رہا, نقصان حسن اظہر رضوی صاحب کا نہیں ہو رہا, نقصان جو ہے وہ ملک شہزاد احمد خان صاحب کا نہیں ہو رہا. اس سارے معاملے میں جو نقصان ہو رہا ہے وہ پاکستان کی عدلیہ کا ہو رہا ہے. نقصان عقیل عباسی صاحب کا نہیں ہو رہا, نقصان پاکستان کی عدلیہ کا ہو رہا ہے. پاکستان کی عدلیہ کو مستقل طور پہ تباہ اور برباد کیا جا رہا ہے. اگر یہ نظام یہ سمجھتا ہے, اگر یہ حکومت یہ سمجھتی ہے کہ ہم نیچے دکھا رہے ہیں منصور علی شاہ کو اور ان ججز کو جو آزاد ججز ہیں, جو اپنے حلف کے ساتھ چلنے والے ہیں, جن میں اطہر من اللہ صاحب بھی شامل ہیں, تو اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ان آزاد ججز کو, حلف سے وفا کرنے والے ججز کو نیچے دکھا رہے ہیں, تو ایسا نہیں ہے. وقتی طور پہ ان کو ظاہر ہے یہ ہرٹ ہوں گے, ان کو تکلیف ہوگی کہ ہمارا ادارہ تباہ ہو رہا ہے, برباد ہو رہا ہے, نقصان ہو رہا ہے, لیکن لانگ ٹرم نقصان پاکستان کا ہو رہا ہے, پاکستان کے اداروں کا ہو رہا ہے, عوام پاکستان کا ہو رہا ہے. اور اس لڑائی, اس تماشے سے بہت زیادہ ملک کو جو ہے وہ نقصان پہنچ رہا ہے. تو اب ایک ایسی صورتحال میں پھر آپ دیکھیں نا کہ میں وہ ولاگ سن نہیں سکا, ہمارے دوستوں نے, احتشام کیانی نے بھی کیا ہے, فیصل عباس کھر نے بھی کیا ہے, ثاقب بشیر صاحب نے بھی ظاہر کیا ہوگا, جو آج جج اعظم خان کے, جسٹس اعظم خان کے پاس عدت والا کیس لگا تھا اپیل, حالانکہ سب کو پتا ہے کہ وہ نیچے سن چکے ہیں. تو کیا عامر فاروق صاحب کو نہیں پتا تھا؟ لیکن عامر فاروق صاحب نے لگایا ان کے پاس. دیکھیں عمران خان کے 2 کیسز, ایک توشہ خانہ 2 بریت کیس, وہ 10ویں نمبر کے جج کے پاس لگا دیا جس کو جمعہ 8 دن بھی نہیں ہوئے حلف اٹھائے ہوئے, جمعہ 8 دن بھی نہیں ہوئے حلف اٹھائے ہوئے, جو ان کے پاس لگا دیا توشہ خانہ 2 بریت کیس. اور ان کے سامنے جسٹس اعظم خان جو جج تھے, سیشن جج تھے, جن کو عطا ربانی صاحب کی جگہ لایا گیا تھا, کیونکہ نیچے نصر من اللہ صاحب کے فیصلے کو چیلنج کرنا تھا اور عطا ربانی صاحب مانے نہیں تھے کہ وہ اس فیصلے کو کالعدم کریں گے نصر من اللہ صاحب علیہ کو, تو ان کو ہٹایا گیا, نشان عبرت بنایا گیا. بہت انہوں نے پھر ظاہر ہے جو کچھ ان کے ساتھ ہوا یہ تاریخ میں کبھی آئے گی چیزیں سامنے کہ کیا عطا ربانی صاحب ایک زبردست جج کے ساتھ کیا ہوا. تو اس کے بعد پھر اعظم خان صاحب آئے. اعظم خان صاحب نے
نصر من اللہ کے فیصلے کو کالعدم کیا، معاملہ قدرت اللہ صاحب کو بھیجا، قدرت اللہ صاحب کی بھی ترقی ہو گئی، نصر من اللہ جو ایک لائق جج تھا اس کی ترقی نہیں ہوئی، اور جو جج سیشن جج اعظم خان یہ ایڈیشنل تھے، یہ سیشن جج بنے، اور سیشن جج سے اب یہ جسٹس اعظم خان بن گئے ہیں 26ویں آئینی ترمیم کے بعد نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے ووٹوں سے، اور پھر ان کے پاس عامر فاروق صاحب کیسز بھی لگا رہے ہیں، گو کہ آج وہاں پہ کریڈٹ دینا چاہیے شعیب شاہین صاحب کو، نیاز اللہ نیازی صاحب کو، علی بخاری صاحب کو، جس طرح سے انہوں نے اگریسو وہاں پہ بات کی، انہوں نے اگریسو سٹانس لیا، تو جسٹس اعظم خان کو یہ کیس واپس چیف جسٹس عامر فاروق کو بھیجنا پڑا، بڑا مشکل تھا لیکن انہوں نے کر دکھایا، شعیب شاہین صاحب وغیرہ نے سخت موقف اپنایا، پھر ظاہر ہے پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا نے جس طرح سے پہلے ہی اس سارے معاملے کو ایکسپوز کر دیا تھا، پوسٹ مارٹم کر دیا تھا، تو جسٹس اعظم خان صاحب کو پیچھے ہٹنا پڑا، اور یہ کیس واپس چیف جسٹس کو بھیجا گیا کہ میں اس کو آلریڈی سن چکا ہوں تو میں اس کو نہیں سننا چاہتا، حالانکہ عامر فاروق صاحب کو پتہ ہے ساری چیزوں کو، ان کو یہ کیس لگانا ہی نہیں چاہیے تھا، لیکن وہی ہے کہ اس وقت جو تاثر ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو جج لائے گئے ہیں، 2 جج اعظم خان صاحب اور انعام امین مناز صاحب، یہ صرف عمران خان کے کیسز کے لیے لائے گئے ہیں کہ عمران خان کو ہر کیس میں اس کے خلاف فیصلہ کرنا ہے۔ یہ پرسیپشن عدلیہ کے لیے بہت خطرناک بھی ہے، تباہ کن بھی ہے، لوگوں کا اعتماد بھی عدلیہ پر جو رہا ہے اس کو بھی ختم کر رہی ہے۔ تو بہرحال جی دیکھتے ہیں چیزیں کیسے بڑھتی ہیں، نیکسٹ ویڈیو میں ذرا آپ کو بتائیں کہ آج کے سماعت کا مکمل احوال۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں، اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔